अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब्जेक्ट अकाउंटेंसी, क्लास 12th। और आज हम काइंड्स ऑफ कंपनी के बारे में डिस्कस करेंगे। व्हाट आर द वेरियस काइंड्स ऑफ कंपनी। काइंड्स ऑफ कंपनीज: कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स, अनलिमिटेड कंपनी, प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी, गवर्नमेंट कंपनी, फॉरेन कंपनी, companies with charitable objects, one person company, holding and subsidiary company, statutory companies। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। ये वो कंपनी होती है जिसके मेंबर्स जो कंपनी के मेंबर्स होते हैं उनकी लाइबिलिटी उतनी ही लिमिटेड होती है जितना कि उन मेंबर्स ने गारंटी दी है या अंडरटेकिंग दी है कि हम इतनी लाइबिलिटी की गारंटी देते हैं। वो कंपनी, जिस कंपनी के जो मेंबर्स होते हैं उनकी लाइबिलिटी उतनी ही लिमिटेड होती है जितनी कि उन्होंने गारंटी दी है अगर कंपनी वाइंड अप हुई है। ये एक गारंटी देते हैं मेंबर्स कि हम इतने अमाउंट की गारंटी देते हैं कि अगर कंपनी वाइंड अप हुई है तो इतना अमाउंट हम कंट्रीब्यूट करेंगे। ये है कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी। लेकिन ये जो लाइबिलिटी होती है ये तभी अराइज होती है जब कंपनी वाइंड अप होगी। कंपनी वाइंड अप होने से पहले ये उनकी लाइबिलिटी नहीं होती है। ये तभी लाइबिलिटी अराइज होगी जब कंपनी वाइंड अप होगी, क्योंकि ये जो मेंबर्स होते हैं ये गारंटी देते हैं कि अगर कंपनी वाइंड अप हुई है तो इतना अमाउंट हम कंट्रीब्यूट करेंगे टुवर्ड्स दी एसेट्स जब कंपनी वाइंड अप होगी। ये एक गारंटी देते हैं मेंबर्स कि कितना अमाउंट हम कंट्रीब्यूट करेंगे। दूसरा है कंपनीज लिमिटेड बाय शेयर्स। ये जो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स ये भी एक टाइप ऑफ कंपनी होती है। इसमें क्या होता है, जो मेंबर्स होते हैं उनकी लाइबिलिटी उतनी ही लिमिटेड होती है जितना कि अमाउंट अनपेड होता है इन मेंबर्स का जो उन्होंने शेयर्स लिए हैं। अनपेड अमाउंट जो होता है इन शेयर होल्डर्स का या इन मेंबर्स का जो उन्होंने शेयर्स लिए हैं। मैं एक मिसाल दूंगा। अगर एक शेयर होल्डर है, उसने एक शेयर कंपनी से लिया है फॉर ₹10, लेकिन उसने अभी ₹8 ही पे किए हैं। अब क्या प्रॉब्लम है, जो ये ₹2 ही उतना ही ये जो शेयर होल्डर है, ये जो मेंबर है, उसकी लाइबिलिटी उतनी ही लिमिटेड है जितना कि इस शेयर होल्डर का अमाउंट अनपेड है। यहाँ पर इस शेयर होल्डर का अमाउंट कितना अनपेड है, ₹2। ये जो ₹2 है इतनी ही लाइबिलिटी इस मेंबर की लिमिटेड है। जब ये शेयर होल्डर या ये जो मेंबर ₹2 पे करेगा तो इट मीन्स उसकी लाइबिलिटी अब नहीं रही है। उसके बाद जितने भी डेट्स होंगे कंपनी में, ही इज़ नॉट लाइबल फॉर दोज डेट्स। मीन्स ये जो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स हैं इसमें ये वो लाइबिलिटी होती है, ये वो कंपनी होती है जिसमें मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड होती है। उतनी ही लिमिटेड होती है मेंबर्स की लाइबिलिटी जितना कि अमाउंट उन्हें अभी अनपेड है। उन मेंबर का जितना पैसा अभी अनपेड है जो उन्होंने शेयर्स लिए हैं कंपनी से, उतनी ही उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड है। उसके बाद जितनी भी लाइबिलिटी कंपनी में होगी, जितने भी डेट्स कंपनी में होंगे, दीज शेयर होल्डर्स आर दीज मेंबर्स आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दोज डेट्स आर लाइबिलिटीज़। जितना पैसा उन्हें अभी बकाया है उतनी ही उनकी इन मेंबर्स की लाइबिलिटीज़ लिमिटेड है। उसके बाद जितने भी डेट्स कंपनी में होंगे वो ये शेयर होल्डर्स रिस्पॉन्सिबल या लायबल नहीं होंगे। थर्ड वन इज़ अनलिमिटेड कंपनी। वो कंपनीज जिन मेंबर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, ये भी एक किस्म की कंपनी होती है। इसमें क्या होता है, जो लिमिट होती है लाइबिलिटी की वो अनलिमिटेड होती है। अगर कंपनी की प्रॉपर्टी बेचने के बाद जो डेट्स होंगे वो पे ऑफ नहीं हुई है तो उसके बाद क्या हम करते हैं, जो मेंबर्स होते हैं कंपनी के उनके पर्सनल प्रॉपर्टी हम बेचते हैं
اور یہ جو ڈیٹس ہیں یہ ہم پے آف کرتے ہیں، کیونکہ جو لائبلٹی ہوتی ہے یہ انلمیٹڈ ہوتی ہے. اگر پرسنل جو پراپرٹی ہوتی ہے کمپنی کی، اس کو بیچنے کے بعد، اس کو سیل کرنے کے بعد جو ڈیٹس ہوں گے وہ ابھی پے آف نہیں ہوئی ہے فل، تو جو پرسنل پراپرٹی ہوگی ممبرس کی اس پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے. پرائیویٹ کمپنی وہ کمپنی ہوتی ہے جس کو 3 ریسٹرکشنز ہیں. فرسٹ ون از کہ وہ اپنے جو شیئرس ہیں وہ ٹرانسفر نہیں کر سکتے ہیں. وہ اپنے شیئرس جو رائٹ ہوتا ہے شیئر ٹرانسفر کرنے کا، انہیں ریسٹرکشن ہوتی ہے کہ وہ اپنے شیئرس ٹرانسفر نہیں کر سکتے ہیں. دوسرا ہے جو لمٹ ہوتا ہے ممبرس کا، اس میں جو میکسیمم لمٹ ہے وہ ہے 200 ممبرس. 200 ممبرس کے علاوہ اس کمپنی میں ممبرس نہیں ہو سکتے ہیں. دیر از لمٹ آن دا نمبر آف اٹس ممبر دیٹ از 200 اینڈ 200% شوڈ بی ان پرائیویٹ کمپنی. مور دین 200 ممبرس ایک پرائیویٹ کمپنی میں نہیں ہو سکتے ہیں. تھرڈ ون از یہ پبلک کو انوائٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ آپ ہمارے شیئرس سبسکرائب کرو. اس کے بعد ہے پبلک کمپنی وہ کمپنی ہوتی ہے جو پرائیویٹ کمپنی نہیں ہوتی ہے. مینز جو ریسٹرکشنز پرائیویٹ کمپنی میں ہیں وہ ریسٹرکشنز پبلک کمپنی میں نہیں ہیں. مینز ایک پبلک کمپنی اپنے جو شیئرس ہوتے ہیں پبلک کمپنی میں وہ ٹرانسفر آسانی سے ہو سکتے ہیں. جو ممبرس ہوتے ہیں ان میں ریسٹرکشن، ان میں لمٹ نہیں ہوتی ہے. ایک پبلک کمپنی میں مور دین 200 ممبرس ہو سکتے ہیں. تھرڈ ون از یہ پبلک کو آفر کر سکتا ہے یا انوائٹ کر سکتا ہے کہ آپ ہمارے شیئرس سبسکرائب کریے. اس کے بعد ہے گورنمنٹ کمپنی وہ کمپنی ہوتی ہے جس کمپنی میں مور دین 51% شیئر ایک گورنمنٹ کا ہوتا ہے، اسے ہم کہتے ہیں گورنمنٹ کمپنی. اگر میں نے کوئی کمپنی سٹارٹ کی ہے تو اس میں زیادہ شیئر گورنمنٹ کا ہے مور دین 51%، تو اٹ مینز جو یہ کمپنی ہے اس پہ گورنمنٹ کا کنٹرول رہے گا، کیونکہ جو میجارٹی آف دی شیئرس ہے ڈیٹ آر ٹیکن بائی دی پرچیز بائی دی گورنمنٹ. فارن کمپنی وہ کمپنی ہوتی ہے جو آؤٹ سائڈ دی کنٹری ہوتی ہے، جس کا ہیڈ آفس آؤٹ سائڈ دی کنٹری ہوگا لیکن اس کے جو برانچ ہیں وہ دوسری کنٹریز میں ہے، تو اسے کہتے ہیں ہم فارن کمپنی. فار ایگزامپل اگر ہم پیوما کی بات کریں گے، یہ انڈیا کی کمپنی ہے، یہ فارن کمپنی ہے، اس کا جو ہیڈ آفس ہے وہ آؤٹ سائڈ دی انڈیا ہے. سو دس از اے ایگزامپل آف فارن کمپنی. کمپنیز وتھ چیریٹیبل آبجیکٹ، ان کا ایک چیریٹیبل آبجیکٹیو ہوتا ہے. 1% کمپنی ایک وہ کمپنی ہے جو نیولی فارم کی ہے کمپنیز ایکٹ 2013 نے. اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں 1% ایک ممبر ہوتا ہے ایک کمپنی کا، اور جو منیمم پیڈ کیپٹل ہوتا ہے وہ ہے ₹1 lakh. یہ جو 1% کمپنی ہے یہ لمیٹڈ بائی گارنٹی اور لمیٹڈ بائی شیئرس بہت ہو سکتی ہے. اس کے بعد ہولڈنگ اینڈ سبسڈیری کمپنی وہ کمپنی ہوتی ہے جو دوسری کمپنی کے مور دین 51% شیئرس پرچیز کرتا ہے. مانو دیر آر 2 کمپنیز، ایک کمپنی نے دوسری کمپنی کے مور دین 51% شیئرس پرچیز کیے ہیں. جب اس نے 51% شیئر دوسری کمپنی کے پرچیز کیے ہیں تو اٹ مینز جو کنٹرول رہے گا دوسری کمپنی پر وہ اس ہولڈنگ کمپنی کا رہے گا، کیونکہ اب میجارٹی آف شیئرس کس نے پرچیز کیے ہیں، ہولڈنگ کمپنی. سو ہولڈنگ کمپنی وہ کمپنی جو دوسری کمپنی کے شیئرس مور دین 51% شیئرس پرچیز کرتا ہے. جب وہ 51% شیئرس دوسری کمپنی کے شیئرس پرچیز کرتا ہے تو یہ ایک ہولڈنگ کمپنی بنتی ہے. اور سبسڈری کمپنی اس کمپنی کو کہتے ہیں جس کے شیئرس ایک ہولڈنگ کمپنی پرچیز، جس کے مور دین 51% شیئرس ایک ہولڈنگ کمپنی پرچیز کرتی ہے. ہولڈنگ اینڈ سبسڈری کمپنی وہ کمپنی ہے جو دوسری کمپنی کے مور دین 51% شیئرس پرچیز کرتی ہے. اور لاسٹ پہ ہے اسٹیچوٹری کمپنیز، وہ کمپنیز جنہیں ایک اسپیشل ایکٹ کے ذریعے اسپیشل ایکٹ ایک پاس کیا جاتا ہے پارلیمنٹ میں، اس ایکٹ کے ذریعے وجود میں
لایا جاتا ہے انہیں ہم کہتے ہیں اسٹیچوٹری کمپنی. وہ کمپنی جنہیں ایک اسپیشل ایکٹ کے ذریعے پارلیمنٹ میں پاس کر کے وجود میں لایا جاتا ہے انہیں ہم کہتے ہیں اسٹیچوٹری کمپنی. سو دیز ویر دی ویریس کائنڈس آف کمپنیز جو آج ہم نے ڈسکس کیے ہیں. ہوپ کہ آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا کہ ویریس کائنڈس آف کمپنیز کتنے ہیں اور کیا کیا ہیں. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیکچر ریگارڈنگ کائنڈس آف کمپنیز. شکریہ.